أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں پاورفل محبت کے وظیفہ کے متعلق بات کرنے والے ہیں کسی بھی انسان کے دل میں بے پناہ محبت پیدا کرنے کے لیے آج کا وظیفہ 100% افیکٹو پاورفل ہے انشاءاللہ تعالی جو انسان آپ سے بات تک نہیں کرتا وہ انسان خود آپ سے کانٹیکٹ کرے گا بات چیت کرے گا آپ سے رابطہ کرے گا اگر وہ انسان آپ سے ناراض ہے آپ سے راضی ہوگا آپ کے لیے بے چین بے قرار ہوگا جو لوگ چینل کے نئے ویورز ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو بآسانی موصول ہو سکیں کرتے ہیں آج کے وظیفے پر وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی عطا فرمائے جو لوگ چینل کے ویورز ہیں سبسکرائبرز ہیں ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں شیئر کرتے ہیں اللہ کریم سے خاص دعا ہے اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے جو لوگ پریشان ہیں اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے بیماروں کو اللہ کریم شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ رب العالمین اچھا روزگار اس کے حلال عطا فرمائے بے اولادوں کو اللہ کریم اولاد صالح عطا فرمائے محبت کا لاجواب وظیفہ ہے میاں بیوی کے درمیان پرابلمز ہیں بہن بھائی کے درمیان پرابلمز ہیں یا کوئی انسان آپ سے ناراض ہوا ہے ایسے تمام تر مسائل کے حل کے لیے انشاءاللہ تعالی یہ وظیفہ 100% پاورفل افیکٹو ہے یقین کامل کے ساتھ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے اللہ رب العالمین کے کرم و فضل سے 100% استفادہ حاصل ہوگا باوضو ہو کر دن میں کسی بھی ٹائم یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کریں 1000 مرتبہ اللہ رب العالمین کا پیارا نام یا جوادو یا جوادو یا جوادو پڑھیں اول آخر میں 3-3 بار درود پاک پڑھیں بہن بر بھائی کے درمیان پرابلمز رہتی ہیں میاں بیوی کے درمیان پرابلمز رہتی ہیں پانی پر دم کر کے ایک دوسرے کو پلائیں باہمی محبت پیدا ہوگی کوئی انسان آپ سے بات تک کرنا گوارا نہیں کرتا آپ سے دور ہے اس انسان کی تصویر کے اوپر پھونکے ماریں 3 بار اور ساتھ یہ کلمات کہیں کہ فلاں انسان جو ہے وہ میری طرف متوجہ ہو اس کے دل میں میری محبت میرا پیار پیدا ہو جائے انشاءاللہ تعالی انسان فوری طور پر آپ کی طرف متوجہ ہوگا کسی انسان نے آپ کو بلاک کیا ہوا ہے اس کے فون نمبر کے اوپر آپ اس نیت کے ساتھ پھونک ماریں گے وہ انسان آپ کو فوری طور پر ان بلاک کرے گا اور آپ سے بات کرے گا 3 دن تک وظیفہ کو جاری رکھیں مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے چینل کو وزٹ